وہ سنگ گران جو حائل ہے، رستے سے ہٹا کر دم لیں گے، ہم راہ وفا کے محروم ہے، منزل ہی پہ جا کر دم لیں گے، یہ بات کہنا ہے دنیا پر، ہم پھول بھی ہے تلوار کی، یا بس میں جہاں میں پائیں گے، یا خون میں نہ کر دم لیں گے، ارباب حکومت سے کہہ دو یہ عزم کیا ہے ہم سب نے، جو حق کے مقابل آئے گا ہم اس کو مٹا کر دم لیں گے، ہم ایک خدا کے قائل ہیں، دن رات کے ہر دن توڑیں گے، ہم ہمیشہ ہے دنیا میں، باطل کو مٹا کر دم لیں گے، جو سینہ دشمن جھک کرے، باطل کو مٹا کر خاک کرے، یہ روز کا قصہ پاک کرے، وہ ضرب لگا کر دم لیں گے، یہ فتنہ شر کے پرورتا تقریر کا سامنا نہ کرے، ہم غضب سجانے والے ہیں، ہم غضب سجا کر دم لیں گے، اللہ کی قسم اس دھرتی کو گلزار بنا